2016 में भी खाके शाया हुए नून लीग की हुकूमत थी। नून लीग ने क्या किया? कुछ भी नहीं किया। किसी इनके वजीर खारजा ने कोई किसी दूसरे वजीर खारजा को कॉल नहीं की। नवाज शरीफ ने किसी भी दूसरे तैयब उर्दगान जैसे बंदे को या सऊदी अरबियन के पास जाकर अपनी वहां पे सर छुपाने की जगह तलाश करता रहा। किसी सऊदी भी शहजादे को कॉल नहीं की कि नबी के नाम पे इकट्ठे हो जाएं। किसी इसने भी वहां कमेटी को, किसी इसने ईरानी को, किसी भी बंदे को कॉल नहीं की। सिर्फ अपने मुल्क में यौम इश्क रसूल मना लिया, बस काफी हो गया। अरे नहीं, ऐसे नहीं होता। उन लोगों को प्लान देखें, वो मुसलमान को इश्क रसूल ज़ेर करके पूरी दुनिया पर हुकूमत करना चाह रहे हैं। यहाँ मैं आज खुले दिल से सरेआम और मिंबर रसूल पर बैठकर मैं बड़े मुनसिफ मिजाज होकर इमरान खान को सलाम पेश करता। इसलिए उस बंदे ने आज गैरत वाला होने का सबूत दिया है। कैसा लिबरल बंदा था जिसके बारे में मैं तकरीरें करता था कि वो बेगैरत है, वो लड़कियां में चाहता है, वो ये करता था तो मैं कहता था। लेकिन उसने नबी की इज्जत का मामला आया तो उसने सबसे पॉजिटिव कदम उठा के दिखा दिया। अब मैं उसी इमरान खान की तारीफ करूंगा, इसलिए नहीं कि मैं लोटा हो गया, ना। मुनसिफ मिजाज बंदा वो होता है कि जो बंदा पहले अपनी बेटी को ज़िबा करता था, जब वो नबी की तालीम लेता है तो सिहाबी भी बंद हो जाता था कि नहीं। अगर कोई सरकार की तालीम को अपनाएगा तो हम सब उसे सलाम करेंगे, लेकिन अगर कोई अहले सुन्नत के वोट लेकर अपने आप को मियां बरादरी कहलाएगा तो हम उसे मियां शिया नहीं मानेंगे, हम उसे कंजर, जलील और बेगैरत मानेंगे। अगर कोई खत्म नबूवत में शिर्क में तब्दीली लाएगा हम उसे जलीलो खार करेंगे, समझेंगे। यहाँ ईसाई के केस का मामला आया तो मेरे ख्याल है इसी मस्जिद में या कोई दूसरा वो मोहल्ला था, उस मस्जिद में मेरे इस तरफ कुछ चंद चौधरी बैठे हुए थे जिन्होंने ईसाई का साथ दिया। तो मैंने नहीं देखा कि चौधरी मेरे गिरेबान तक हाथ कर सकता है या थोड़ा दूर है। मेरे गिरेबान का मेरा रब वारिस है। जब तक मैं अपने नबी की इज्जत की बात करूंगा मेरी इज्जत को कोई छेड़ ही नहीं सकता, इसलिए कि मैं लाशपालों की दरगाह पर उनकी ड्यूटी देता हूँ। मेरे कोई कुत्ते को कोई बंदा देखे तो सही बुरी निगाह से, तो मैं कुत्ते पलीद की तरफ उसकी निगाह नहीं जाने देता। तो आम आदमी हूँ, अपने दर पर बैठने वाले कुत्ते की इतनी रखवाली करता हूँ, कोई उसको मारे ना, उसके गल में मेरे नाम का पटा है। तो जो पूरी कायनात का दूल्हा रसूल है जो उसकी दरगाह पर हाजिरी देगा, इज्जत उसकी को कौन हाथ लगा सकेगा? कभी किसी की खुशामद नहीं की, लेकिन इमरान खान मैं तेरे सदके जाऊं। जब तू असम्बली में आया तो तेरी असम्बली में पहली करारदाद मेरे नबी की नामूस पर पास हुई। जब तूने तकरीर की सेनेट में, तूने आगाज मेरे नबी की नामूस से किया। जब तेरा वजीर खारजा की बात आई, यही शाह महमूद कुरैशी पहले भी कभी वजीर खारजा रह चुके हैं, लेकिन इस मसला जब नबी की इज्जत की बारी आई, शाह महमूद कुरैशी ने 3 दिन के अंदर 17 ममालिक तक फोन भी कॉल भी की और उन्हें मजबूर कर दिया कि हमारा जीना, हमारा मरना, हमारा उठना, हमारा बैठना, हमारा बोलना, हमारा चलना, हमारा खाना, हमारा पीना, हमारा देखना, हमारा सुनना, हमारा बैठना, हमारा सोचना, हमारा बैठना सबसे पहले नबी के लिए है। 17 ममालिक जब इकट्ठे हुए, खाके कैसे रुके ये भी सुनो। यहूदियों ने दोबारा सर अपने जोड़े। इमरान खान ने ऐसी कमाल की वहां पे गुफ्तगू की जैसे कोई बंदा माहिर कवानीन होता है। उसने वो जब चैनल पेश किया, यहूदियों को अपने लाले पड़ गए। उन्होंने सोचा अगर ऐसा हो गया तो हक शाया करने हमें उल्टे पड़ जाएंगे। कैसे? पूरे यूरोप में आज तक किसी मौलवी ने जाकर अंग्रेजों को खिताब नहीं किया। हर मौलवी साहब यहाँ से जाते हैं, जाकर वहां बसने वाले पाकिस्तानियों को खिताब करके आते हैं। अंग्रेज वैसे के वैसे ही बाजारों में रहते हैं। किसी बंदे ने यहां से जाकर यहूदियों को इश्क़ रिसालत से मुतारिफ नहीं करवाया। इमरान खान ने कहा कि उनकी अवाम को पता ही नहीं कि हमारे नजदीक हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम क्या है। इससे वो अवाम के जज्बात भी जीत गया।
کہ عوام قصوروار نہیں. عوام ایک جگہ پہ کھڑی ہو گئی. اس نے کہا چند شر پسند عناصر ہیں جو صرف فتنہ کھڑا کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں. اس نے کہا آج تک اس عوام کو کسی نے بتایا ہی نہیں ہمارے نبی کا ہمارے دلوں میں اور مقام ہمارے نبی کا ہے کیا. اس نے کہا میں انہیں اپنے نبی کا مقام بیان کروں گا. یہودیوں کو لالے پڑ گئے, جو کام آج تک مولانا نہیں کر سکے وہ عمران خان کر جائے گا. اور یہ حقیقت ہے, جس کے سامنے میرے نبی کی سیرت بیان ہو جائے وہ ساری دنیا کو چھوڑ کر میرے نبی کا عاشق ہو جاتا ہے. یہودیوں نے بھی ایسے کیا تھا, وہاں مشرکین مکہ نے بھی ایسے کیا تھا. مکہ کا ماحول تھا, میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت کر دیا تھا. ابو جہل اینڈ کمپنی نے ایسے کیا. ساتھ والے ملک یمن کے بادشاہ حبیب کو بلایا. حبیب یمنی تو بڑا دانشور ہے, ادھر آ. یہ تو استغفر اللہ جادوگر ہے, جو بھی ان کے سامنے جاتا ہے انہیں دیکھ لیتا ہے انہی کا ہو جاتا ہے, اور جو ان کے تذکرے سن لیتا ہے وہ بھی انہی کا ہو جاتا ہے. لہٰذا ہم باہر کا بندہ بلاتے ہیں, اے حبیب یمنی تو آ. یہی یہودیوں کو آج بھی ڈر ہوا. اگر ہمارے یہودیوں کے سامنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس سیرت کا تذکرہ ہو گیا, اگر یونائٹڈ نیشن میں, ارے وہ تو اپنے بازار میں سرکار کی محفل نہیں کرنے دیتے. عمران خان یونائٹڈ نیشن میں جب نبی کے عشق کے ترانے پڑھتا, یہ الگ بات کہ کیسے پڑھتا, لیکن جب پڑھتا عجیب تماشا نہیں ہو جانا تھا ان کی نظر میں کہ سرکار کے وہاں چرچے ہو جانے تھے, سرکار کی وہاں شانیں بیان ہونی تھی. وہ لوگ ڈر گئے کہ ہم حق کے شائع کر رہے ہیں مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے, یہ اس کے مقابلے میں ہمارے ملت کے لوگوں کو, یہودیوں کو سرکار کا عاشق بنا جائے گا, ہم اپنے بھی کھو جائیں گے. وہ تو پہلے ہی تیار بیٹھے ہیں, یہ سارے مل ہی نہ جائیں. دوسرا پوائنٹ یہ تھا, اس نے کہا کہ میں پوری امت کو اکٹھا کروں گا. پوری امت کے تمام ممالک آج تک اکٹھے نہیں ہو سکے. اگر سرکار کے نام پر اکٹھے ہو گئے تو اور نام کس کا ہے جس پر اکٹھے ہوں گے. یہودی پھر کانپ گئے. اگر یہ اکٹھے ہو گئے, طیب اردگان پہلے ہی ہمارا ڈالر کو نیچے دبا دینا چاہتا ہے, اور پہلے ہی یہ آپس میں گٹھ جوڑ کر رہے ہیں. جس نبی کے نام پر یہ جان دے دیتے ہیں, اس نبی کے نام پر اکٹھے ہونے میں انہوں نے دیر ہی نہیں لگانی. جب 3 دن لگاتار گزرے, 17 ممالک تک اکٹھ ہو گیا, یہودی تل ملا اٹھے. انہوں نے کہا خاکے بند کرو, مسلمان تے سانو اگتی ہو کے آ گئے نے. یوں خاکے بند ہو گئے. صدقے جاؤں عمران خان کے. عمران خان تجھے میرا سلام, عمران خان تجھے ہر عاشق رسول کا سلام. صرف اتنی دیر جتنی دیر تو ہمارے دین اسلام کا خادم رہے گا. اور اگر جس طرح وہ لندن میں بیٹھ کر امریکن اور برطانوی پارلیمنٹیرینز نے مرزا مسرور قادیانی کے سامنے کھڑے ہو کر تجھے حکم احکامات دینے کی کوشش کی ہے, تجھے دھمکیاں دی ہیں کہ تو پاکستان میں قادیانیت کو اوپر لے کر آ. عمران خان میری بات غور سے سننا, مجھے یہاں سے کسی نے پیسے نہیں دیے کہ تجھے سلام کروں, مجھے یہاں سے کسی نے کوئی یہ چٹ بھی نہیں دی کہ تیرا تذکرہ چھیڑوں, لیکن میرا دل گواہی دے رہا ہے اگر تجھے کملی والے نے قبول کر لیا ہے تو میں بھی تجھے سلام کرتا ہوں. میرے رب جس سے چاہے کام لے سکتا ہے, لیکن عمران خان یاد رکھنا, پی ٹی آئی والوں یاد رکھنا, یہ یوتھ تمہاری نہیں, یہ یوتھ میرے آقا کی ہے. یہ جوان تیرے نہیں, ماؤں نے ان کو جوان تیرے لیے نہیں دیا, ان کے بوڑھے آباؤ اجداد نے اپنے پیٹ کاٹ کاٹ کر انہیں تیرے لیے نہیں پالا, انہیں تو انہوں نے اپنے محبوب پر قربان ہونے کے لیے پالا ہے. ہم تبدیلی یہ نہیں چاہتے کہ یہاں قادیانیوں کو پروموٹ کیا جائے, ہم تبدیلی یہ چاہتے ہیں جو تو ابھی تک پوری دنیا کے سامنے میرے نبی کے لیے لے کر آیا ہے. قسم اللہ پاک کی, اگر تو میرے نبی کا اسی طرح خادم بنا رہا, میرے 5 سال کیا
آئندہ 50 سال ہم تجھے ہی مانتے رہیں گے۔ ہمیں کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہمارا جو لیڈر آئے وہ ایسا ہو کہ وہ کم از کم یہاں 100 دانے 1000 دانے والی تصویر ڈال کے آئے۔ ہمیں تو لیڈر غیرت مند چاہیے جو میرے آقا کی ناموس کا پہرا دینے والا ہو۔ اس لیے عمران خان کو بڑا سلام پیش کرتا ہوں، اور ہر اس بندے کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جس نے میرے آقا کی ناموس کے لیے 2 قدم بھی اٹھائے۔ ابھی 2 مہینے اور 10 دن باقی تھے۔ عمران خان کی پالیسی بہت کمال کی تھی۔ میں خود قانون پڑھا ہوا ہوں، مجھے اس حوالے سے علم تھا، لہٰذا اس لیے ہم نے گاؤں گاؤں میں جا کر لوگوں کو آگاہی مشن کے تحت پروگرام شروع کیے تھے۔ رب تعالیٰ نے پہلے ہی کرم کیا، اب مزید دعا فرمائیں۔ اللہ وحدہ لا شریک عمران خان نے جو اور اصلاحات پیش کی ہیں اس پر اسے عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور یہ باغیانے جو ختم نبوت تھے، جو ناپاک لیگی تھے، یہ تو اپنی موت مر گئے۔ 2 مرتبہ خاکے شائع ہوئے، پہلے جب غازی عمر چیمہ کا دور تھا تو غازی عمر چیمہ نے اپنی حاضری پیش کی۔ یہ 2016 میں کسی گورنمنٹ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ عمران خان نے انہیں بتایا کہ ضروری نہیں ہے کہ بندہ 10 سال جا کر مکہ میں رہے تو بندہ عاشق رسول بنے۔ نبی کی بارگاہ میں ایک حاضری بھی بندے کے دلوں میں جا کے جگہ بنا دیتی ہے۔ ننگے قدموں جب میرے سرکار کے در اقدس پر یہ اترا نا تو میرا تو دل گیا۔ جب اس نے وہاں پاک پتن شریف کے جا کر دہلیز کو بوسہ دیا نا، تو پھر نیٹ کے اوپر جو کمنٹس آئے نا دیوبندیوں کے اہل حدیثوں کے، ہائے کیا ہو گیا، میں کہتے ہو اللہ انہوں وزیر اعظم بھی بنا رہے آجے۔ اب ہماری ڈیوٹی کیا ہے؟ حق رک گئے ہیں، یہودیوں کو انہی کی چال الٹی پڑ گئی۔ اگر اللہ نے یہ بھیجا دیا ہوا ہو، دماغ دیا ہوا ہو، عشق کے ساتھ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کا کبھی آپ سیرت کا مطالعہ کریں۔ کون تھا حضرت ابوبکر صدیق سے بڑا عاشق؟ کون تھا حضرت عمر فاروق سے بڑا عاشق؟ کون تھا حضرت عثمان ذو النورین سے بڑا عاشق؟ کون تھا حضرت علی شیر خدا جیسا عاشق؟ کوئی نہیں۔ کون تھا حسین کریمین جیسا عاشق؟ کون تھا حضرت سلیمان فارسی جیسا عاشق جو رہنے والا فارس کا تھا؟ میرے آقا نے اسے اپنی نسل میں رکھ لیا۔ کون تھا حضرت بلال حبشی جیسا عاشق؟ لیکن ہر ایک کی جب سیرت کا مطالعہ کیا جائے نظر یہ آتا ہے وہ صرف اپنا عشق لے کر اندھی دوڑ نہیں لگاتے تھے، حکمت سے کام لیتے تھے، تدبیر اختیار کیا کرتے تھے، ہر بندے کے ساتھ مشاورت رکھتے تھے، صاحب الرائے شخصیات مشاورت کیا کرتے تھے، پھر جا کر کوئی قدم اٹھاتے تھے۔ یہ تو اپنی جگہ پر بڑا مقام رکھتے ہیں، ان میں سے بھی کوئی میرے نبی جیسا تو نہیں تھا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نگاہ اٹھائے، توجہ فرمائیں، پتھر کو بھی ابو جہل کی مٹھی میں زندگی دے دیں۔ میرے آقا توجہ فرمائیں، انگلی کا اشارہ اٹھائیں، چاند کو 2 ٹکڑے کر دیں، چاند کو 2 ٹکڑے سے جوڑ بھی دیں۔ میرے آقا اگر توجہ فرمائیں، زمین میرے آقا کی غلامی کرے، سراقہ کے گھوڑے کو اپنے اندر دھنس لے، لیکن جب آقا اشارہ فرمائے زمین چھوڑ بھی جائے، میرے آقا اگر توجہ فرمائیں تو پتھر میں سے پانی ابلنا شروع ہو جائے۔ میرے آقا اگر کرم نوازی فرمائیں، کھجور کی ٹہنی میں سے نور کی لاٹیں نکال دیں۔ میرے آقا اگر کرم نوازی فرمانے پر آئے تو میرے آقا کا صحابی جب آنکھ نکل کر ہتھیلی پر آ جائے، اپنے تھوک مبارک سے، اپنے لعاب دہان مبارک سے کائنات کے سب سے بڑے طبیب بن کر آنن فانن میں بغیر آپریشن کیے اس کی آنکھ کو پہلے سے زیادہ نور بھی عطا کر سکتے ہیں۔ میرے آقا اگر چاہیں تو 1 دن پہلے اسرائیل کے آنے سے پہلے ابو جہل کے مرنے والی جگہ پر لکیر
तशरीफ लगा कर उसकी वहां खबर भी दे दे। मेरे आका जंग लड़ने से पहले वहां लोगों की शहादत की खुश खबरियां भी दे दे। मेरे आका गजवा पर भेजने से पहले बताए कि अलम आखिर पर कौन उठाएगा, अल्लाह किसके हाथ पर बता देगा। लेकिन मेरे नबी की सीरत ये बताती है अपनी होश से काम लो, तदबीर से काम लो, हिकमत से काम लो, तभी तो मेरे आका फरमाते हैं। सलमान फारसी बता मुशरिकीन मक्का हमला करने वाले हैं, क्या करना चाहिए। हजरत सुलेमान फारसी ने इश्क मुस्तफा का हिकमत के साथ इस्तेमाल किया। अर्ज किया का हमें हंदक खोदनी चाहिए। आज जरूरत हमें होश से काम लेने की है, जोश से नहीं। जोश में आकर बंदा बहुत सारे काम खराब कर बैठता है। यकीन कीजिए इमरान खान ने जो कल परसों जो कल खिताब किया ना, उसमें बड़ा दर्द था। उसने पूरा वहां पे चैनल पेश कर दिया कि मैं ये कर रहा हूं और क्या करूं, जो आज तक किसी ने नहीं किया। 71 साल तारीख में किसी वजीर आजम ने, सदर ने नहीं किया। अगर वो कर रहा है, चलते बैल को लाठी मारना कहां की दानिशमंदी है। आज हमारे करने वाला काम जो है वो सुन लो। मैंने अपनी बसात के मुताबिक अर्ज करने लगा हूं। चाहिए क्या, अब हाके रुक गए, अब उनकी तवज्जो मुसलमानों की तरफ है कि अब मुसलमान क्या करेंगे। खाका तो रुक गया, बेअदबी तो रुक गई, गुस्ताखी तो रुक गई। अब वो देखेंगे मुसलमान को कि मुसलमान के इश्क में क्या तब्दीली पेश हुई। खाका रोकने में कामयाब हो गया, इसने हमारे इरादे को खत्म कर दिया। अब मुसलमान करेगा क्या। अब पहले सोया हुआ था, बेदार हो चुका है। अब सोया मुसलमान किस तरह का था और बेदार होया हुआ मुसलमान कैसा होता है। लेकिन उधर आवाज आई हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह। मैं अपनी बाजार में मस्त बैठा रहूं, मैं अपने बिस्तर पर लेटा रहूं, मैं अपने दोस्तों के साथ खेल कूद में मुतवज्जो रहूं। मुझे अजान की अल्लाह की तरफ से जो सदा लगाई जाती है, मुझे उसकी आवाज ही ना आए। फिर बताओ मेरे अंदर तब्दीली क्या आई। बताओ फिर मेरा सोया और जागने, ये दो चेहरों में फर्क क्या हुआ। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों सुनो, मेरे आका ने लोगों को तैयार कैसे किया। आज हमारे अंदर कमी क्या है, एक ही नुक्ता अर्ज करूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा मस्जिद में बैठने वाला बंदा तैयार किया, उसी रूप में उसे बाजार में भी तैयार किया है। हम यहाँ मस्जिद में बैठकर आका का नाम सुन के तड़प जाते हैं, कहते हैं सुभान अल्लाह। कहें कि आका तेरी शान की खातिर बूढ़ा भी कहता है, जवान भी कहता है, बीमार भी कहता है, तंदुरुस्त भी कहता है, अफराज भी कहता है, अमीर भी कहता है, गरीब भी कहता है, दिल भी हाजिर जान भी हाजिर। यही नारा अगर हम बाजार में लगाए, मेरे हाथ में तराजू हो, मेरे सामने सब्जी वाली रेडी हो, मजा तो तब आता है जैसा मैं महफिल में बैठा हूँ वैसा मैं रेडी पर भी बैठा हुआ नजर आऊं। मुझे ग्राहक देखे या ना देखे, उसे मेरा चेहरा नजर आए कि कोई मुसलमान तोल रहा है। मजा तो तब है कोई कपड़े वाला अगर खड़ा हो, वो हो मुसलमान, मैं उसके पास कपड़ा लेने जाऊं और मैं सोया हुआ मुसलमान हूं, लेकिन उसका एक जागा हुआ हो, मैं कपड़ा लेने जाऊं, वो तोलने में इतना सा ज्यादा रखे, मैं उसे कहूं कि वो मुसलमान भाई कल तो तू तोल में नाप में कमी करता था, आज क्या हुआ कि तूने गज बढ़ा दिया। जवाब आए कल मैं सोया था, आज नबी के इश्क ने जगा दिया है। इधर मैं बाजार से निकलूं, सामने मेरे दोस्त की कंवारी जवान बहन आ रही हो, इधर से मैं निकलूं, उधर से मेरे दोस्त की कंवारी जवान बहन निकले। पहले तो मेरी आंखें यूं लगती थी, लेकिन अब मेरा अगर इश्क जागा हुआ है, मेरी आंखें उड़ जाएं। गली वाले कहें तू तो छुट्टी कॉलेज वाली छुट्टी कुन की छुट्टी से पहले तू काम से छुट्टी करके वहां जाता था, तेरी आंख से तो शैतान भी पनाह मांगता था, तुझे क्या हुआ। वो कहे कि मैंने नबी के गुस्ताखी रोकी है, मेरा अंदर का इंसान जाग चुका है।
یہ مسلمان آج چاہیے، یہ والا مسلمان چاہیے کہ جو مسلمان جب سرکاری ڈیوٹی پر کھڑا ہو تو کوئی غریب آدمی اس کے پاس آ جائے اور اسے آ کے کہے کہ میرا یہ معاملہ ہے، تو وہ یہ نہ کہے فاصلہ کتنا ہے، جاؤ گاڑی لے کر آؤ پھر جاؤں گا، ایسا نہ کرے، وہ فوراً اپنے آپ کو ایسے سمجھے جیسے میرا بوڑھا ماں باپ بھی یہاں پہ آ سکتا ہے۔ اپنے اندر کا انسان جگانا پڑے گا، ورنہ وہ کہیں گے خاکوں کا کوئی اثر نہیں ہوا، رک گئے یا بن گئے، یہ تو ایک جیسے ہیں، اکیلا عمران خان نہیں جاگا، ہمیں آج یہ ثابت کرنا ہوگا ایک عمران خان ایسا نہیں کر سکتا تھا، ہم نے اسے ووٹ دیا تو ہمارا ووٹ بولا ہے۔ اپنی بات کرنی چاہیے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک اجنبی بندہ آیا، وہ آیا تو اس نے آ کے جو سرکار کو دیکھا ہو گیا عاشق۔ کون سی اس نے کوئی نیا کام کیا تھا، جو بھی دیکھتا وہ میرے آقا کا ہو جاتا تھا، وہ بھی ہو گیا تھا کسی دور ملک کا۔ اب جب وہ سرکار کا دیوانہ ہوا، ہلکا ہلکا ادب کے ساتھ سرکار کی بارگاہ میں قریب ہو گیا، بیٹھ گیا۔ اب ادھر سرکار نے فرمایا کہ میرے غلاموں، کسی کی چیز اس کی اجازت کے بغیر استعمال نہ کیا کرو۔ ساتھ ہی فرمایا کہ آپ کس لیے آئے ہیں، آپ کی کیا حاجت ہے، آپ کی کیا حاجت ہے؟ عرض کی حضور آپ کا ہونے آیا ہوں۔ کاش کہ ہم بھی کبھی سرکار کی محفل میں سرکار کے ہونے کے لیے آ جائیں۔ کبھی ایسا بھی ہو نا کہ میں سرکار کی محفل میں آؤں اور میں نیت کر کے آؤں کہ آج میں سرکار کا ہونے جا رہا ہوں۔ وہ سرکار کا ہونے آیا، سرکار نے اسے کلمہ پڑھایا، اپنا غلام بنایا، اس نے اجازت لی، حضور میں دور کا ہوں، آپ کو دیکھا آپ کا ہو گیا۔ میرے آقا نے اسے اجازت دے دی، وہ چلا گیا۔ تقریباً قریب کوئی 4-5 سال گزر گئے، اسے سرکار کا عشق نے تنگ کیا، اس کا دل مچلا کہ میں ایک دفعہ آقا کی بارگاہ میں جاؤں تو صحیح، ایک ہی ملاقات کی ہے، اب دوبارہ ان سے رابطہ تو کروں، جیسا کوئی اور دکھتا ہی نہیں، ہر وقت سرکار کے گن گاتا رہتا، سرکار کو یاد کرتا، درود و سلام پڑھتا، اسی یاد میں دن گزر جاتا، سوتا تو سرکار کو خوابوں میں دیکھتا، رات بیت جاتی، یہ اس کی زندگی۔ ایک دن اس کو جب یہ خیال آیا آقا کی بارگاہ میں جانا چاہیے، تو سنو ہمیں کیسا ہونا چاہیے۔ اب وہ وہاں سے چلا، غریب آدمی تھا، پیدل ہی چلا، محبوب کو ملنا ہے پیدل ہی چلتے ہیں، سواری ملے نہ ملے محبوب کے پاس تو جانا ہے۔ آج ہمارے پاس اسپیشل گاڑی کھڑی ہو جائے تو ہم نہیں جاتے، فری گاڑی ہو تو ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ کتنا فرق پڑ گیا ہم اس دور کے مسلمانوں میں اور اس دور کے مسلمانوں میں۔ اب کیا ہوا، وہ جب پیدل چلا، پیدل چلتے چلتے چونکہ 3-4 ملکوں وہ دور کا رہنے والا تھا، اس نے 3-4 سرحدیں کراس کرنی تھی۔ اب وہ چلتا چلتا ریگستان صحرا میں ہوتا ہوا، گرمی کہے کہ بس آج ہی آج میں ہوں، جیسے کل تو آنا ہی نہیں۔ راستے میں اس کا پانی ختم ہو گیا، اب وہ پیاس کے مارے نڈال پھر بھی چلتا رہا، دل کو سہارا دیتا رہا، 2 ملک تو کراس کر لیے ہیں، ایک ہی تو رہ گیا ہے۔ چلتا رہا لیکن پیاس نے شدت کر دی، گرمی بھی تیز ہو گئی، اب وہ راستے میں آ کر نڈال ہو گیا زیادہ، اب وہ پانی بھی تلاش کرتا رہا، سفر بھی کرتا رہا، زبان اس کی پانی کی وجہ سے باہر آنے لگی، اسے دور سے ایک کنویں کی نشانی سی نظر آئی، اب اس نے اس کنویں کی طرف سفر کرنا شروع کیا کہ میں پانی تو پی لوں، پھر آقا کی بارگاہ میں تھوڑا آسانی سے چلا جاؤں گا، لیکن کنویں کے قریب آنے تک وہ کئی مرتبہ گھرا، کئی مرتبہ اٹھا۔ جب کنویں کے قریب آیا، وہاں کا ماحول بھی پہلے عرض کروں کہ وہاں کیا تھا، ادھر ایک یہودی تھا، اس نے 3 دن کے لیے ملک شام میں جانا تھا، اس نے اپنے غلام ہنزل کو کہا جو کہ عرب کا تیر انداز تھا، سب سے ماہر جنگی ہاتھیوں والا وہ تیر چلاتا تھا، اور اتنی بڑی کمان جو عام بندہ اٹھا ہی نہیں سکتا تھا، وہ لے کر اس نے کہا ہنزل میں 3 دن کے لیے جا رہا ہوں ملک شام، وہ جو میرا میٹھے پانی والا کنواں ہے تو اس کے اوپر بیٹھے گا، وہاں سے کسی کو پانی نہیں پینے دے گا۔ اس نے کہا سردار اگر کوئی میری اجازت کے بغیر پیے گا تو اس نے کہا اسے مار دینا۔
اب اقتدار کی ہوس اور اقتدار کی لالچ دونوں بڑی بری چیزیں ہوتی ہیں. اب وہ جو آئی سلسلہ وار غلام در غلام چلا آ رہا تھا، 3 دن کے لیے اسے مہلت مل گئی، اسے اقتدار مل گیا. سمجھ آ رہی ہے نا؟ جیسے ہمارے یہاں 5 سال کے لیے مہلت مل جاتی ہے، اقتدار مل جاتا ہے، پھر واپس اپنے اپنے گھروں میں بیچارے آ جاتے ہیں. دیکھیں ہیں نا اپنے علاقے میں آ گئے ہیں. اسی طرح اسے 3 دن کی صرف مہلت مل گئی. اس نے وہاں جا کر کنویں کے پاس ایک درخت تھا، درخت کے اوپر چڑھ کے بیٹھ گیا. وہاں تیر بھی اور کمان بھی سیدھے سیدھے کر لیے اور کہنے لگا آج کوئی آئے نا تو 3 دن کے لیے میں بھی آقا ہوں، میں بھی ظلم و ستم کی حد کروں گا جس طرح میرے اوپر ہوتی ہے. جو جیسی پرورش پاتا ہے ویسا ہی کرتا ہے. میاں نواز شریف کی اللہ جانے کیسی پرورش تھی جو اس نے ختم نبوت تک غداری کر دی. ہندل نے جو اپنے یہودی آقا سے سیکھا تھا وہی اس نے آگے پیش کرنا تھا. میاں صاحب رحمہ اللہ نے فرمایا جو کچھ ہوئے دکان دے اندر اوہ دے وے وکھالا کتھوں لے آوے لال محمد کوڑے ویچن والا. اب وہ ادھر تیر اور کمان لے کر بیٹھ گیا اور اس کے پوچھے کے بغیر جو بھی پانی پیے گا وہ اس کو مار ہی دے گا. ادھر سے یہ مسلمان صحابی آ جاتے ہیں، یہ پانی کے قریب رینگتے رینگتے پیٹ کے بل رینگتے وہاں پہنچ ہی جاتے ہیں. فوراً یوں کر کے چلو بھر کے پانی یوں کرتے ہیں. ادھر وہ اپنا تیر اور کمان سیدھا کر لیتا ہے اور دل میں خیال کرتا ہے کہ یہ لبوں کے پاس لائے گا تو میں اس کے یہاں گلے میں تیر ماروں گا. نشانہ اس کا کمال تھا. لیکن صحابی رسول جو ہی پانی یہاں لاتے ہیں اللہ جانے کیا خیال آتا ہے تو پانی جو نیچے گرا دیتے ہیں، خود بے ہوش ہو جاتے ہیں. ہنزل پریشان، یہ کیا ہوا، میرا شکار ضائع گیا. تھوڑی دیر بعد اس مسلمان صحابی رسول کو پھر ہوش آیا. اس نے جلدی سے پانی لیا، یوں ایسے کیا، پھر کچھ سوچا، پانی نیچے کر دیا. اس نے پھر تیر اور کمان کو ڈھیلا کر دیا. یہ کیا کر رہے ہیں، پانی کیوں نہیں پی رہا، میرا شکار یہ کیوں اس طرح کر رہا ہے. جب اسے پھر تھوڑی دیر بعد ہوش آتا ہے پھر یوں پانی کا چلو یوں بھرتا ہے، یوں قریب کر کے پھر یہ نیچے کرتا ہے. اب اسے لمبی بے ہوشی ہو جاتی ہے اور ہنزل اب اس کا انتظار نہیں کر سکا کہ کب ہوش میں ہے، لمبا بے ہوش ہو جاتا ہے. تیر اور کمان کو ساتھ لے کر وہاں درخت سے نیچے اترا. آ کر اس نے اسے ہوش میں لایا، اسے پانی کے چھینٹے مارے، اسے پانی پلایا. جب وہ خوب پانی پی کر ہوش میں آیا تھوڑی دیر بعد حواس باختہ تھا. جب اس کے حواس ٹھیک ہوئے تو اسے کہتا ہے کہ بتا تو کون ہے. اس نے کہا میں 3 ملکوں دور سے آیا ہوں، پردیسی ہوں. اس نے کہا ٹھیک ہے پتہ چل گیا تو یہاں کا نہیں ہے، کدھر جا رہا ہے. اس نے کہا میں غلام ہوں، اپنے آقا سے ملنے جا رہا ہوں. کہنے لگا میں بھی تو غلام ہوں، تو بھی غلام ہے، چلو ٹھیک ہے غلام بھائی بن گئے. یہ بتا تو نے پانی کیوں نہیں پیا. اس نے کہا نا میں غلام ہوں اس لیے نہیں پیا. اس نے کہا معاملہ کیا ہے، تو غلام ہے تو پانی پینے کا اس میں کیا تعلق ہے اور نہ پینے کا. اس نے کہا پگلے جس کی غلامی اختیار کی ہے اب دل بھی اسی کا ہے، اب جان بھی اسی کی ہے. کہتا ہے سمجھ نہیں آئی، مجھے بتا یہ ماجرا کیا ہے. اس نے کہا سن، میں جس آقا کا غلام ہوں اس آقا جیسا رب نے کوئی پیدا نہیں کیا. وہ جب بولتا ہے تو جیسے پھول کھلتے ہیں، جب وہ چلتا ہے تو بہاریں لہلہاتی ہیں، وہ جب اپنے لب کھولتا ہے لوگوں کو زندگیاں ملتی ہیں، جس طرف نگاہ اٹھاتا ہے لوگوں کے مقدر بدل دیتا ہے، جو وہ کہتا ہے وہ ہمارے لیے زندگی کا نصب العین بن جاتا ہے. کہنے لگا تو پھر تمہیں پانی کیوں نہیں پیا. کہتا میں آقا کی بارگاہ میں جب آخری مرتبہ حاضر ہوا تھا اور پہلی مرتبہ تو وہاں آقا نے مجھے سب کو تعلیم ارشاد فرمائی تھی، سب کو سبق دیا تھا کہ میرے غلاموں کسی کی بھی چیز ضرور ہے، اس سے کسی بھی کی بھی چیز اجازت کے بغیر استعمال نہیں کرنی. کہنے لگا سن ہنزل، جب میری زندگی اور موت کے درمیان میں کشمکش میں تھا، پیاس نے مجھے نڈال کر دیا تھا، اس وقت مجھے پانی ملا لیکن فوراً مجھے آقا کی بات یاد آ گئی. میں آقا کی تعلیم کو نہیں بھولا اور دل نے خیال کیا کہ اے غلام رسول تیرا مر جانا بہتر ہے، لیکن نبی کی تعلیم کے خلاف نہیں کرنا چاہیے.
मैंने पानी नीचे गिरा दिया कि मर तो जाऊंगा लेकिन नबी की तालीम के खिलाफ नहीं करूंगा। मैंने 3 मरतबा पानी तो लिया लेकिन नबी की तालीम को भूला नहीं। हिंजल की आंख से आंसू निकला, तड़प उठा। इसने कहा हिंजल तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा मैं भी गुलाम हूँ, यहाँ मैं आका नहीं, मेरा आका 3 दिन मिलके शाम में गया हुआ है, मैं तो बस यहाँ इक्तिदार की हवस में था। रो इसलिए रहा हूँ तेरा नबी तुझे जिंदगी भी देने वाला है। कहने लगा कैसे? उसने कहा ये देख तीर और ये कमान, मैं हिंजल हूँ, अरब का नामी ग्रामी तीरंदाज, मैं तुझे कत्ल कर देना था। अगर तू लब के पास पानी लाता तो मैं तेरी शाहरग काट देता, लेकिन तेरे नबी को पहले ही पता था कि ये मेरा गुलाम 3 साल बाद आएगा, यहाँ कोई से पूछने वाला नहीं होगा, अपनी मर्जी से अजनबी पानी को उठाएगा। कहीं पी ना ले। हिंजल ना बैठा। उसने कहा तेरा नबी तो जिंदगियां भी देता है। उसने कहा तू अपने आका का बता। वो कहने लगा मेरे आका का तारुफ ये है कि मेरा आका मुझे सुबह और शाम 1-1 रोटी देता है, पाँव के आखिरी कोने पर अपनी उंगलियों की तरफ रोटी रख के यूं पाँव से रोटी को हवा में उछालता है। अगर मैं उड़ती हुई रोटी को पकड़ लूं तो मुझे 10 कोड़े मारता है, और अगर रोटी नीचे गिर जाए तो मुझे 20 कोड़े मारता है। मेरा तो आका इतना जालिम है। इसने भी अपने आका का तारुफ करवाया। इसने कहा फिर सुन मेरा आका कैसा है? उसने कहा कैसा? तो आला हजरत की जुबानी मुझे ये तारुफ करवाना पड़ गया। उसने कहा सबसे औला हमारा नबी, सबसे औला हमारा नबी, सबसे नबी, सबसे वाला हमारी, सबसे कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला गमज़दों को रिज़ा मुजदा दीजे के है। मुजदा होता है खुशखबरी। गमज़दों को रिज़ा मुजदा दीजे के है, बेकसों का सहारा हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी, सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे वाला। जरूरत आज इस उम्र की है, हाके रुक गए। हाकियो अब तुम्हारा इम्तिहान शुरू हो गया। अब जिसके पास मेरे आका की जो तालीम पहुंच गई, मेरे आका की तालीम ये है कि मेरे आका ने फरमाया अस्सलातु इमादुद्दीन, तुम्हारी नमाज दीन का सतून है। अब देखते हैं कौन है आशिक रसूल जो अपने अपने सतून खड़े करना चाहते हैं और अपने ईमान की इमारत को कायम करना चाहते हैं। मेरे आका ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अरे हम नबी के लिए जान तो दे लेते हैं, नबी के नाम पर हम सजदा क्यों नहीं दे सकते? हम सरकार के लिए अपनी आल भी कुर्बान कर सकते हैं, हम सरकार के लिए नमाज क्यों नहीं पढ़ सकते?
हम सरकार के नाम पर सब कुछ लुटा सकते हैं। हम सरकार के नाम पर जो बंदा आम अगर मिस्त्री हो आम जगह पे 160 रुपए फुट वहां मजदूरी करे, मस्जिद के नाम पर 150 रुपए पर क्यों नहीं कर सकता? बोलो। और कोई नहीं करते। हम तो मदरसा बना रहे हैं ना, खत्म नबूवत सेंटर बनवा रहे हैं। जिस चीज के साथ भी राब्ता करने की कोशिश की, अल्लाह माशाअल्लाह, उसने कहा जी क्या बनाना है? मैंने कहा मदरसा। कहता फिर तो 220 रुपए फुट होंगे। मैंने कहा वो क्यों? कहता देखो जी अल्लाह का काम है। मैंने कहा फिट है मुंह तेरी सोच पे। तुझे और मुझे तो चाहिए था कि ये कहना गाजी साहब अगर अल्लाह रसूल का काम है फिर तो जान भी हाजिर है, ये होना चाहिए था। आज हमारे अमाल का नतीजा है ये। आज हमारी बदउनवानियां और बद आमालियां ये हमारे सामने है। आज हमें होश के नाखून लेने होंगे। आज हमें अपने आप को साबित करना होगा। अगर खाके शाया करो तो हम मर जाते हैं, लेकिन अगर खाके शाया ना हो तो हम अमल वाले मुसलमान बन जाते हैं। करेंगे अमल इंशाअल्लाह। अपने अपने हाथ मेरे लिए नहीं उठाओ, अपने नफ्स के लिए उठाओ। अपने अंदर के गुनाहगार इंसान को ये बावर करवाओ कि मैं बंदों के सामने हाथ उठा के अहद कर आया हूं कि